السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تو بات ہو رہی تھی پچھلے درس میں سورہ یاسین کی دو آیات مبارکہ کی. پہلی ان اصحاب الجنۃ اليوم فی شغل فاکہون ہم وازواجہم فی ظلال علی الارائک متکئون، کہ بلا شبہ اہل جنت آج اپنی دلچسپیوں میں مشغول لطف اندوز ہو رہے ہوں گے، وہ اور ان کی بیویاں گھنے سایوں میں مسندوں پر تکیے لگائے بیٹھے ہوں گے. اس زمن میں میں اس مقام تک آیا تھا کہ سب سے بڑی جنت کی نعمت اللہ کا دیدار ہے. سورہ یونس کی جو آیہ مبارکہ ہے کہ للذین احسنوا الحسنى وزیادہ، اور جن لوگوں نے نیک کام کیے ان کے لیے نیک انجام اور زیادہ انعام ہے. تو اس زمن میں حضرت صہیب رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ایک روایت، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس آیہ مبارکہ کی تفسیر میں فرمایا کہ جب اہل جنت جنت میں داخل ہو جائیں گے تو ایک آواز لگانے والا ان سے آواز لگا کے پوچھے گا کہ بے شک اللہ کے پاس تمہارے لیے ایک وعدہ ہے. وہ کہیں گے کہ کیا ہمارے رب نے ہمارا چہرہ سفید نہ کیا، ہم کو دوزخ سے نہ بچایا، یعنی کہ جو لوگ دوزخ میں جائیں گے ان کے چہرے سیاہ ہوں گے نا، تو سیاہی سے بچایا، ہم کو جنت میں داخل نہیں کیا. وہ کہیں گے کیوں نہیں، پھر ان کے اور اللہ کے درمیان حجاب کو کھول دیا جائے گا. آپ نے فرمایا بس اللہ کی قسم اللہ نے اپنے دیدار سے زیادہ محبوب ان کو اور کوئی چیز عطا نہیں فرمائی. یہ سنن الترمذی کی روایت، سنن ابن ماجہ کی روایت، اسے امام نسائی سنن الکبریٰ میں لاتے ہیں، پھر اسے ابن حبان الصحیح میں روایت کرتے ہیں. اسی طرح حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اہل جنت میں سے ادنا درجہ اس شخص کا ہے جو 1000 سال کی مسافت سے اپنے باغات کی طرف دیکھ رہا ہوگا، اور اپنی ازواج کی طرف، اور اپنی نعمت کی طرف، اور اپنے خادموں کی طرف، اور اپنی مسہریوں کی طرف، اور اہل جنت میں سے جو اللہ کے نزدیک مکرم ہوگا، زیادہ قریب ہوگا، وہ ہر صبح اور شام کو اللہ عز و جل کے چہرے کی طرف دیکھے گا. پھر اللہ تعالیٰ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قرآن کریم کی اس آیہ مبارکہ کو تلاوت فرمایا کہ وجوہ یومئذ ناظرہ الی ربها ناظرہ، اس دن بہت سے چہرے تر و تازہ ہوں گے، وہ اپنے رب کی طرف دیکھ رہے ہوں گے. اور اس روایت کو پھر سنن الترمذی میں روایت کیا گیا ہے، مسند احمد میں، مسند ابو یعلیٰ میں، امام حاکم المستدرک میں لاتے ہیں، حلیۃ الاولیاء میں، کئی کتب میں، شرح السنہ میں. اچھا، اسی طرح حضرت جریر رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ ایک رات ہم حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس بیٹھے ہوئے تھے، آپ نے بدر یعنی 14ویں رات کے چاند کی طرف دیکھا، پھر آپ نے فرمایا بے شک تم اپنے رب کو عن قریب اس طرح دیکھو گے جس طرح تم اس چاند کو دیکھ رہے ہو، تم کو اس کے دیکھنے میں کوئی تنگی نہ ہوگی، بس اگر تم طلوع آفتاب اور غروب آفتاب سے پہلے نماز پڑھنے کی طاقت رکھتے ہو تو ضرور ان نمازوں کو پڑھو. پھر آپ نے قرآن کریم کی سورہ قاف کی آیہ مبارکہ تلاوت فرمائی وَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ قَبْلَ طُلُوعِ الشَّمْسِ وَقَبْلَ الْغُرُوبِ، طلوع آفتاب اور غروب آفتاب سے پہلے اپنے رب کی حمد کے ساتھ تسبیح بیان کیجیے. یہ روایت صحیح البخاری میں آتی ہے، پھر صحیح مسلم میں آتی ہے، متفق علیہ ہے، سنن ابی داود میں آتی ہے، سنن الترمذی میں آتی ہے، اور کئی کتب حدیث میں آتی ہے. اس کو ابن خزیمہ نے الصحیح میں روایت کیا ہے، ابن حبان نے الصحیح میں روایت کیا ہے، معجم الاوسط میں، اسی طرح المعجم الکبیر میں، شرح السنہ میں. اچھا، حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ بے شک اللہ تعالی اہل جنت سے فرمائے گا، اے اہل جنت، وہ کہیں گے ہم تیرے پاس حاضر ہیں اور تیری اطاعت پر کمر بستہ ہے اور تمام خیر تیرے ہاتھوں میں ہے. اللہ تعالی ارشاد فرمائے گا کیا تم راضی ہو گئے؟ وہ کہیں گے اے ہمارے رب، ہم راضی نہ ہونے کی کیا وجہ ہوگی؟ تو نے ہمیں وہ نعمتیں عطا فرمائی ہیں جو تو نے اپنی مخلوق میں سے کسی کو نہیں دی. اللہ فرمائے گا کیا میں تم کو اس سے بھی افضل نعمت نہ عطا کروں؟ وہ کہیں گے اے ہمارے رب، اس سے افضل اور کون سی نعمت ہوگی؟ اللہ فرمائے گا میں تم پر اپنی رضا کو حلال کر دیتا ہوں، اس کے بعد میں تم پر کبھی بھی ناراض نہیں ہوں گا، یعنی صدا اللہ راضی رہے گا.
یہ روایت بھی متفق علیہ بخاری اور مسلم کی روایت ہے، پھر سنن الترمذی میں، پھر اس کے علاوہ صحیح ابن حبان میں، شرح السنہ میں، کئی کتب میں حد آتی ہے۔ حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ میرے پاس جبرائیل آئے اور ان کے ہاتھ میں ایک شفاف آئینہ تھا جس میں ایک سیاہ نشان تھا۔ میں نے پوچھا ہے جبرائیل یا کیسا آئینہ ہے؟ انہوں نے کہا یہ جمعہ ہے جس کو آپ کا رب آپ پر پیش فرمائے گا تاکہ یہ دن آپ کے لیے عید ہو جائے اور آپ کے بعد آپ کی امت کے لیے، اور آپ اس دن کے ملنے میں اول ہیں یعنی پہلے ہیں، اور یہود و نصارہ کے لیے اس کے بعد کا دن ہے۔ نے پوچھا ہمارے لیے اس دن میں کیا ہے؟ حضرت جبرائیل نے کہا کہ آپ کے لیے اس دن میں خیر ہے، اس دن میں ایک ایسی گھڑی ہے کہ اس گھڑی میں جو شخص بھی اپنے رب سے کسی خیر کی دعا کرے، جو اس کا مقصوم ہو تو اس کا رب اس کو عطا فرما دے گا، اور اگر وہ چیز اس کے مقصوم میں نہ ہو، قسمت میں نہ ہو، تو اللہ اس سے زیادہ عظیم چیز اس کے لیے مقدر فرما دے گا، اور اگر اس نے کسی چیز سے پناہ طلب کی اور وہ اس کے مقدر میں ہو تو اللہ اس کو اس چیز سے پناہ دے دے گا، اور اگر اس سے پناہ اس کے مقدر میں نہ ہو تو اس سے زیادہ خطرناک چیز سے اس کو پناہ دے دے گا۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ میں نے پوچھا کہ اس آئینے میں یہ سیاہ نشان کیسا ہے؟ انہوں نے کہا یہ قیامت ہے جو جمعے کے دن قائم ہوگی، اور ہمارے نزدیک جمعہ تمام دنوں کا سردار ہے، اور ہم آخرت میں اس کو یوم المزید کہتے ہیں، اس سے مراد ہے زیادہ انعام کا دن، اور وہ زیادہ انعام اللہ کا دن ہے۔ میں نے پوچھا آپ اس کو یوم المزید کیوں کہتے ہیں؟ انہوں نے کہا کیونکہ آپ کے رب نے جنت میں ایک سفید وادی بنائی ہے جو مشک سے زیادہ خوشبودار ہے، بس جب جمعے کا دن ہوگا تو اللہ تبارک و تعالی علیین سے اپنی کرسی پر نازل ہوگا، وہ اپنی شان کے مطابق، حتیٰ کہ نور کے ممبر کرسی کا احاطہ کر لیں گے اور انبیاء کرام ان ممبروں پر بیٹھ جائیں گے، پھر سونے کی کرسیاں ان ممبروں کے احاطہ کر لیں گے، پھر صدیقین اور شہداء آ کر ان کرسیوں پر بیٹھ جائیں گے، پھر اہل جنت آ کر ٹیلوں پر بیٹھ جائیں گے، پھر ان کے سامنے ان کا رب تبارک و تعالی جلوہ فرما ہوگا، حتیٰ کہ وہ اس کے چہرے کی طرف دیکھیں گے اور وہ فرمائے گا میں وہ ہوں جس نے اپنے وعدے کو سچ کر دیا اور تم پر اپنی نعمت کو مکمل کر دیا، اور یہ میری کرامت کی جگہ ہے، سو تم مجھ سے سوال کرو تو وہ اس سے اس کی رضا کا سوال کریں گے، بس اللہ عز و جل فرمائے گا میں نے تم پر اپنی رضا کو حلال کر دیا اور میری کرامت تمہارے لیے ہی ہے، سو تم مجھ سے سوال کرو، پھر وہ اس سے سوال کرتے رہیں گے حتیٰ کہ ان کی رغبت ختم ہو جائے گی، پھر ان کے لیے نعمتیں کھول دی جائیں گی جن کو کسی آنکھ نے نہ دیکھا ہوگا، نہ کسی کان نے سنا ہوگا، اور نہ کسی بشر کے دل میں ان کا خیال آیا ہوگا۔ یہ مجلس اتنی دیر رہے گی جتنی دیر میں لوگ نماز جمعہ سے فارغ ہوتے ہیں۔ اچھا، اسی طرح جنت میں ایک سفید موتی ہے، اسی روایت میں آتا ہے، جس میں کوئی شگاف نہیں ہوگا، یا سرخ یاقوت ہے یا سبز زمرد ہے، اس میں بالا خانے اور ان کے دروازے ہوں گے، اس میں دریا ہوں گے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، میرے رب کی کیا شان ہے کہ موتیوں میں دریا، اللہ اکبر، اللہ اکبر، دریا ہوں گے، اس میں پھل لٹکے ہوئے ہوں گے، اور اس میں ان کی بیویاں اور ان کے خادم ہوں گے، تاہم جمعے کے دن سے زیادہ ان کو کسی چیز کی احتیاج نہیں ہوگی، کسی چیز کا انتظار نہیں کریں گے، تاکہ اس دن ان کو اور زیادہ کرامت حاصل ہو، اور اس دن میں اللہ تعالیٰ کے چہرے کی طرف زیادہ نظر بھر کے دیکھیں، اسی وجہ سے اس دن کا نام یوم المزید ہے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ اس طویل روایت کو مسند البزار میں روایت کیا گیا ہے، حدیث نمبر 3553، اسی طرح المعجم الاوسط میں حدیث نمبر 6713، اسی طرح مسند ابو یعلیٰ میں حدیث نمبر 4228، اسی طرح المطالب العالیہ حافظ ہیثمی نے کہا ہے کہ امام ابو یعلیٰ اور امام طبرانی نے اسے سند صحیح کے ساتھ روایت کیا، اور کہا ہے کہ اس کی سند جو ہے وہ درجہ صحیح کو پہنچتی ہے، اور امام بزار کی سند میں اختلاف ہے،
اسی طرح یہ روایت جو ہے وہ مجمع الزوائد میں بھی آتی ہے، جلد نمبر 10 صفحہ 421۔ حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ جب جنت والے جنت میں داخل ہو جائیں گے تو اللہ عز و جل فرمائے گا، اے میرے بندوں، کیا تم مجھ سے کسی چیز کا سوال کرو گے تاکہ میں تم کو وہ چیز زیادہ دوں؟ وہ کہیں گے، اے ہمارے رب، تو نے ہم کو جو چیزیں عطا فرمائی ہیں ان میں سے کس چیز میں زیادہ خیر ہے؟ اللہ تعالیٰ فرمائے گا، میری رضا بہت بڑی چیز ہے۔ اس روایت کو معجم الاوسط میں روایت کیا گیا ہے، علاوہ ازیں اسے مجمع الزوائد میں حدیث نمبر 18773 کے تحت بھی روایت کیا گیا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔